اللہ نے جس طرح انسان کو بنایا اس پہ اسے الحمدللہ کہنا چاہیے کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ آپ نے مجھے خوبصورت ترین اور سب سے بڑی نعمت ایمان کی نعمت سے مجھے نوازا ہے اور امام الانبیاء علیہ السلام کی امت میں پیدا فرمایا جس کی تمنا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی کی کہ مجھے اس امت کا فرد بنا دیجئے اس امت کے اندر امام الانبیاء علیہ السلام کی امت میں اللہ نے ہمارا شمار فرمایا ہمیں کیوں شرم آتی ہے یہودی جب اپنے آپ کو یہودی کہتا ہے عیسائی جب اپنے آپ کو عیسائی کہتا ہے ہندو جب اپنے آپ کو ہندو کہتا ہے سکھ جب اپنے آپ کو سکھ کہتا ہے فخر محسوس کرتا ہے کہ میں یہودی ہوں میں عیسائی ہوں میں ہندو ہوں ہمیں امام الانبیاء علیہ السلام کی امت میں پیدا کیا گیا اور اللہ نے ہمارے سینوں کے اندر لا الہ الا اللہ کی شمع روشن فرمائی اس کے باوجود ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے شرماتے ہیں یہ ہماری آئیڈنٹیٹی ہے یہ میری شخصیت ہے کہ میں اپنے آپ کو مسلمان ڈکلیئر کروں اور میں فخر کروں کہ اللہ نے میرے سینے کے اندر ایمان کی روشنی پیدا فرمائی ہے میں کیوں شرم محسوس کرتا ہوں میں وہ طور اور اطوار جو میرے نبی کے تھے میں ان کو اپناتے ہوئے شرم کیوں محسوس کرتا ہوں اس سوال کا جواب آپ اپنے دل سے پوچھئے مفتی عثمانی کے بیانات اور شرعی سوالات و جوابات کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں ان الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حضرات محترم بھائیو بزرگو دوستو نوجوان ساتھیو اس کائنات و ہست و بود میں اللہ رب العزت نے ایک ایسے شخص کو ایک ایسی ہستی کو مبعوث فرمایا جو ہر پہلو سے کامل تھے اکمل تھے اگر ہم حسن کی بات کریں تو حسن میں بے مثال اگر ہم اخلاق کی بات کریں تو اخلاق میں بے مثال اگر ہم ان کی جسمانی حیات اور خوبصورتی کی بات کریں تو اس میں بے مثال اگر ہم ان کو استاد کی حیثیت سے دیکھیں تو بے مثال اگر ہم انہیں باپ کی حیثیت سے دیکھیں تو بے مثال مربی کی حیثیت سے انہیں دیکھیں تو بے مثال گویا زندگی میں جتنے بھی پہلو ہیں ان پہلوؤں کے حساب سے جس پہلو کے حوالے سے اس ہستی کو آپ دیکھیں گے تو آپ اس ہستی کو کامل اور اکمل پائیں گے اور وہ ہستی ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں
اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، اگر تم کسی ہستی کو فالو کرنا چاہتے ہو، ان کی عادات کو، ان کے طور و اطوار کو، اور اپنی زندگی کو مزین کرنا چاہتے ہو، تو اس تزئین اور اس خوبصورتی کا راز یہ ہے تم اپنی زندگی میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اور آپ علیہ السلام کے کردار اور طور و اطوار کو اپنا لو، تم خوبصورت ہو جاؤ گے. اللہ اکبر. اگر ہم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین کی زندگیوں کو دیکھیں کہ انہوں نے اپنی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کردار اور گفتار کو اور آپ کے طور و اطوار کو اپنی زندگی میں کس طرح اپنایا، انسانی عقل حیران رہ جاتی ہے کہ عشق و محبت کے وہ درجے جو انسان نے کبھی تصور نہیں کیے ہوں گے، وہ درجات صحابہ کے اندر پائے جاتے تھے امام الانبیاء علیہ السلام سے متعلق. اتنی محبت تھی صحابہ کو. ایک صحابی سے پوچھا گیا یہ جو آپ نے بٹن کھولا ہے یہاں سے، اس بٹن کو کھولنے کا راز کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں نے ایک مرتبہ اپنے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تھا کہ ان کی قمیض مبارک کا یہ بٹن کھولا تھا، میں نے بھی کھول لیا اور عشق کی انتہا دیکھیے، عشق کی انتہا دیکھیے کہ ابھی ایک صحابی زندہ ہے اور اپنی زندگی میں وہ پریشان ہو رہی ہے کہ کل مر جاؤں گا اور جنت میں میری نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کیسی ہوگی. دنیا میں تو میں آپ کو دیکھتا ہوں، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آئے، محفل جمی تھی اور انتہائی پریشان. ثوبان کیا بات ہے، آپ کے چہرے سے غمگینی ٹپکتی ہے، آپ غم زدہ لگتے ہیں، آپ پریشان کیوں ہیں؟ جب انسان پریشان ہوتا ہے، غمگین ہوتا ہے، تو اس کا دل پریشان ہوتا ہے، اس کا عکس اس کے چہرے پہ پڑتا ہے. ثوبان بتائیں کیا بات ہے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آج میں گھر میں گیا تھا، میں سوچنے لگا کہ جب بھی آپ کی یاد آتی ہے، آپ کا خیال آتا ہے، میں گھر سے نکل کر فوراً دربار نبوی میں حاضر ہو جاتا ہوں اور میں آپ کے چہرہ مبارک کو دیکھتا ہوں اور آپ کو حسن جمال کو دیکھ کر اپنی آنکھوں کو سراب کرتا ہوں. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں سوچ رہا تھا کہ دنیا میں آپ کو دیکھنا ہمارے لیے انتہائی آسان ہے، لیکن میں کل جنت میں جب ہم جائیں گے، آپ تو امام الانبیاء ہیں، آپ کے درجات تو بہت اللہ نے بلند کیے ہیں، میں ہم کس طرح آپ کو دیکھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ آیت نازل ہوئی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. جو آدمی اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرے گا تو وہ کل قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ، شہیدوں کے ساتھ، صالحین کے ساتھ ہوگا. ثوبان پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جنت میں جس نے دنیا کے اندر میری سنتوں کو اپنایا، میرے طور و اطوار کو اپنایا اور میں جو شریعت لے کے آیا ہوں، اگر اس نے اس شریعت کے مطابق زندگی گزاری، تو میں تمہیں گارنٹی دیتا ہوں کہ کل قیامت کے دن جنت کے اندر میرا ساتھ تمہیں ملے گا. اللہ اکبر. صحابہ کا عشق اس حد تک چلا گیا تھا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر پہ تشریف لے گئے، رستے میں ایک درخت کے نیچے نماز پڑھتے ہیں. کسی نے پوچھا، میں کئی مرتبہ آپ کے ساتھ سفر میں گیا ہوں، اس خاص درخت کے نیچے آپ نماز پڑھتے ہیں،
اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا کہ کوئی وجہ نہیں ہے ما سوائے اس کے کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں سفر میں تھا اور میں نے آپ کو اس درخت کے نیچے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، چنانچہ جب بھی میں درخت کے پاس سے گزرتا ہوں تو میں ضرور پر ضرور اس درخت کے نیچے نماز پڑھتا ہوں۔ آج ہمیں شرم آتی ہے، آج ہمیں اپنا حلیہ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح بناتے ہوئے شرم آتی ہے۔ اللہ نے جس طرح حضرت انسان کو خوبصورت بنایا وہ اس پہ راضی نہیں ہے، اللہ کی تخلیق پہ راضی نہیں ہے کہ اللہ جی آپ نے مجھے یوں بنایا تھا، میں تو یوں بننا چاہتا ہوں۔ ہمارے پاس بچے پڑھتے ہیں، کئی مرتبہ ان کو ہم نے سمجھایا کہ یہ جو ہیئر کٹ آپ کرتے ہیں یہ شرم جائز نہیں ہے، آدھے بار یہاں سے کاٹے اور آدھے بار یہاں سے اوپر چھوڑ دیے۔ میں اس کو یہی بات کہہ رہا تھا، میں نے کہا کہ اگر اللہ رب العزت نے جس طرح تم ابھی ہو، اگر اللہ نے تمہارے سر کو ایسے ہی بنا دیا اور تمہارے بال اگنا ختم ہو گئے اور تم اس وقت تمنا کرو گے کہ اے کاش ادھر بھی میرے بال ہوتے، اللہ کی تخلیق پہ راضی ہونا چاہیے۔ اللہ نے جس طرح انسان کو بنایا اس پہ اسے الحمدللہ کہنا چاہیے کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ آپ نے مجھے خوبصورت ترین اور سب سے بڑی نعمت ایمان کی نعمت سے مجھے نوازا ہے اور امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں پیدا فرمایا، جس کی تمنا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی کی کہ مجھے اس امت کا فرد بنا دیجئے، اس امت کے اندر امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں اللہ نے ہمارا شمار فرمایا۔ ہمیں کیوں شرم آتی ہے؟ یہودی جب اپنے آپ کو یہودی کہتا ہے، عیسائی جب اپنے آپ کو عیسائی کہتا ہے، ہندو جب اپنے آپ کو ہندو کہتا ہے، سکھ جب اپنے آپ کو سکھ کہتا ہے، فخر محسوس کرتا ہے کہ میں یہودی ہوں، میں عیسائی ہوں، میں ہندو ہوں۔ ہمیں امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں پیدا کیا گیا اور اللہ نے ہمارے سینوں کے اندر لا الہ الا اللہ کی شمع روشن فرمائی، اس کے باوجود ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے شرماتے ہیں۔ یہ ہماری آئیڈنٹیٹی ہے، یہ میری شخصیت ہے کہ میں اپنے آپ کو مسلمان ڈکلیئر کروں اور میں فخر کروں کہ اللہ نے میرے سینے کے اندر ایمان کی روشنی پیدا فرمائی ہے۔ میں کیوں شرم محسوس کرتا ہوں؟ میں وہ طور اور اطوار جو میرے نبی کے تھے میں ان کو اپناتے ہوئے شرم کیوں محسوس کرتا ہوں؟ اس سوال کا جواب آپ اپنے دل سے پوچھئے، مجھے کیوں شرم آتی ہے مسلمان ہونے کی حیثیت سے؟ اللہ اکبر۔ جو غیر اقوام ہیں وہ ایمان لے کے نہیں آ رہی، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ وہ طور و اطوار وہ اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے۔ ہمیں بہت شرم آتی ہے نا، اللہ اکبر۔ لیکن یاد رکھیے، میری اور آپ کی کامیابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں میں ہے، آپ کے طور و اطوار کے اندر ہے۔ میں نے یہ تھوڑی سی تمہید اس لیے باندھی تھی کہ میں اس موضوع کی طرف آؤں کہ جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر پہلو سے دیکھتے ہیں تو آپ کو بے مثال پاتے ہیں۔ ان میں سے سب سے بڑی صفت جو امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر تھی وہ برداشت تھی، صبر و تحمل۔ آج اگر ہم اس عالم دنیا کو دیکھیں، اس معاشرے کو 1400 سال پہلے معاشرے کے ساتھ کمپیر کریں تو ہمیں زمین و آسمان کا فرق نظر آتا ہے۔ نہ ہمارے اندر صبر ہے، نہ ہمارے اندر تحمل ہے، نہ ہمارے اندر برداشت ہے۔ ہم ہر چیز کو، ہر چیز کا حل تشدد میں تلاش کر رہے ہیں۔
ہم ہر چیز کا حل ظلم میں تلاش کرتے ہیں. جو قومیں عدم برداشت کا شکار ہو جاتی ہیں واللہ العظیم اس کا امن تباہ و برباد ہو جاتا ہے. اور ہم نے دیکھا کہ جن قوموں کے اندر برداشت ہے وہ قومیں امن کا گہوارہ بن جاتی ہیں, ان کے ملک ان کے شہر امن کا گہوارہ بن جاتے ہیں. اللہ اکبر. آپ گھریلو معاملات دیکھ لیں, میاں بیوی کے معاملات دیکھ لیں, شوہر کے اندر برداشت نہیں ہے کہ میری بیوی نے مجھے یوں کہا. سب سے بڑی صفت امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر برداشت کی تھی. آج تو بیوی نے کوئی بات کہہ دی ہمیں برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, آپ نے کھانا بنایا اور امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی دوسری بیوی نے بھی کھانا بنایا اور انہوں نے کھانا امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پہنچا دیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا اپنی خادمہ کو کہ وہ کھانا جو میری سوکن نے بھیجا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں, اس کو پاؤں کے ساتھ ہٹا دینا, گرا دینا, تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کھانا نہ کھا سکے. اور آپ محفل کے اندر تشریف فرمائے, وہ گئی پاؤں کے ساتھ اسے گرا دیا اور کہا کہ اماں عائشہ نے یہ آپ کے لیے کھانا پیش کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات نہیں کی اور کچھ بھی نہیں کہا اور لوگوں کے سامنے اس کھانے کو آپ سمیٹنے لگے. یہ برداشت تھی. آپ کل کا واقعہ دیکھیے اپنے ملک میں ہم کدھر جا رہے ہیں. آپ کو کسی شخص کے ساتھ 100 اختلافات ہو سکتے ہیں, کسی شخص کے ساتھ سیاسی اختلاف ہو سکتا ہے, نظریاتی اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن کسی پہ جا کے حملہ کرنا, اسے گولی مارنا اور پھر بعد میں کہنا, اسے اسلامی ٹچ دینے کی کوشش کرنا اور اسلام کو بدنام کرنا کہ فلاں جو ہے وہ گانے سن رہا تھا. اگر ہم اپنی زندگی میں خود ہی جان کے دیکھ لیں کہ ہم کتنے گنہگار ہیں تو پھر ہمیں دنیا کے اندر خدا کی قسم کوئی گنہگار نظر ہی نہیں آئے گا. اگر ہم اپنی خلوتوں کو دیکھ لیں کہ خلوتوں کے اندر ہم نے کتنی اللہ کی نافرمانی کی ہے, یہ تو رب کا کرم ہے جس نے میرے اور آپ کے عیوب کو چھپا رکھا ہے, ورنہ اگر وہ ہمیں کھول دے اور ایکسپوز کر دے, میں اور آپ اپنے ہم ایک دوسرے کے چہرے کو دیکھنے سے بھی قاصر رہ جائیں. گولی مار کے کہتا ہے کہ جی وہ چونکہ گانے سنتے ہیں اور اذان ہو رہی تھی اس لیے میں نے گولی ماری. بھائی یاد رکھو, انبیاء کا منہج, انبیاء کا تبلیغ کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ قرآن نے بیان کیا. یہ دین سے دوری ہے, تمہیں دین کی ہوا بھی نہیں لگی ہے تم دین کی بات کرتے ہو. انبیاء کو دیکھیے کہ وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ قال الملأ من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. حضرت ہود علیہ السلام اپنی قوم کو کیا کہہ رہے ہیں, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اللہ ایک اکیلا معبود ہے, ایمان اس پہ لے کے آؤ, کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ بڑے بڑے سرداروں نے پتہ اس تبلیغ کے مقابلے میں کیا کہا کہ ہم دیکھتے ہیں تو بے وقوف ہے. وقت کے نبی کو کہہ رہی ہے قوم کیا بے وقوف ہے اور تو نعوذ باللہ جھوٹوں میں سے ہے. انہوں نے آگے سے کیا کہا, یہ تبلیغ کا طریقہ ہے جو ہمیں انبیاء کے طریقوں سے معلوم ہوتا ہے. کہا کہ قال یا قومی نہیں سبھی صفاہا, یاد رکھو اے میری قوم میں بے وقوف نہیں ہوں. انی لکم رسول من رب العالمین, میں کائنات کے رب کی طرف سے رسول بن کے تمہارے پاس آیا ہوں. وبلغکم رسالات ربی, میں اللہ کا پیغام پہنچا رہا ہوں تمہیں اور تمہارے ساتھ میں امانت داری کا معاملہ کر رہا ہوں اور میں تمہارے لیے ناصح, میں نصیحت کرنے والا ہوں. یہ انبیاء کا منہج ہے, یہ انبیاء کا طریقہ کار ہوتا ہے.
کہ کوئی آدمی غلط کام کر رہا ہے اسے حکمت کے ساتھ بولاؤ نہ کہ جب اسے گولیاں مارو جب کہو کہ بھائی یہ گانے سن رہا تھا. ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہماری ذہنیت اتنی گٹیا ہو چکی ہے. الٹا کام کر کے اسلام پہ ڈالتے ہیں، الٹا کام کر کے قرآن پہ ڈال دیتے ہیں، الٹا کام کر کے کہتے ہیں کہ ہم اسلامی ہیں، جنت کے اندر صرف میں نے جانا باقی سارے کافر ہیں. اللہ اکبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو ہاتھ اٹھاتے ہوئے دیکھا اور وہ یہ دعا کر رہا تھا کہ اے اللہ میری بخشش فرما اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت نصیب فرما. آپ نے فرمایا تم نے اللہ کی رحمت کو بہت چھوٹا سا بنا دیا ہے. اللہ کی رحمت تو ہر چیز پر وسعت والی ہے. جنت کے 100 درجے ہیں، ایک درجہ نیچے سے لے کر اوپر تک زمین و آسمان کے برابر اس کا فاصلہ ہے، 100 درجے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم جنت مانگتے ہو تو جنت الفردوس مانگا کرو، جنت الفردوس مانگا کرو، یہ جنت کا اعلی مقام ہے. تو ادھے وچ دو بندے ہیں صرف جانا جنت وچ، یا صرف ایک آدمی جائے گا؟ جنت کا وہی ٹھیکیدار ہے، باقی نہیں جائیں گے. ہمیں کیا ہو گیا ہے؟ تو لوگوں اپنے اندر برداشت پیدا کیجئے، تحمل پیدا کیجئے. اور سنیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی نگاہ کے اندر وہ شخص انتہائی بدترین ہے. اللہ ایسے شخص سے نفرت فرماتے ہیں کہ جو لڑاکا ہو، بات بات پہ لڑنے والا ہو، جس کے اندر برداشت ہی نہ ہو. اور اللہ کے ہاں بہترین صفت وہ حلیم ہونا ہے. خود یہ اللہ کی صفت ہے الحلیم، اللہ حلم والے ہیں. اگر اللہ رب العزت حلم والے نہ ہوتے تو جس طرح کے گناہ ہم زمین و آسمان بھرا ہوا ہے ہمارے گناہوں سے، ہم تو تباہ و برباد ہو چکے ہوتے. یہ تو اللہ کی صفت حلیم ہے کہ جس کی وجہ سے میں اور آپ بچے ہوئے ہیں گناہوں سے. اللہ رب العزت سے دعا ہے جو کہا سنا اللہ عمل کی توفیق سے نوازے.